अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। मरियम नवाज शरीफ की जो एफर्ट्स हैं उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है ना एक तरफ से तनकीद शुरू हुई है। इसका मतलब ये है कि काम बहुत ज़बरदस्त तरीके से हो रहा है। और अब मैं आपको ये बताऊं कि लोकली तो बड़ी हो ही रही थी, लेकिन कुछ दिनों से इतलात आई, लेकिन अब जो है ना तस्दीक हो गई है कि एक इंटरनेशनली एक बाकायदा प्रोग्राम बना है कि मरियम नवाज शरीफ को कामों के हवाले से डैमेज करना है। और ये मेरी तवज्जो जो थी ये उस वक़्त बनी कि जब इश्तिहार के हवाले से मरियम नवाज शरीफ पर तनकीद हुई। मैंने भी की कि यार ये जो इर्द-गिर्द लोग हैं जो मरियम नवाज शरीफ के गिर्द एस्टेब्लिशमेंट है, और वो ये चाहते हैं कि कोई भी दूसरा जो है ना मरियम नवाज के नज़दीक ना हो। हर फ़ोटो में मैं हूँ, और 4-5 उनकी कार ख़ास हैं। मरीम नवाज़ की नहीं, उनकी, ठीक है? जो उनके नज़दीक रहती हैं। अब उनकी ये ख़्वाहिश जो-सी है ना, उसको मियाँ साहब ने भी कई दफ़ा दरगुज़र किया, और मियाँ साहब को जब बताया गया, तो मियाँ साहब ने अपनी बेटी समझ के उनको ये बात कहा है कि जांदी करो, और कोई ऐसा एक्शन नहीं लिया। अच्छा, मरियम नवाज़ शरीफ को भी इस बारे में जो है ना कई दफ़ा बताया गया। ये मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, ठीक है? कि भई ऐसा है, और ये आपके लिए तकलीफ़ देह है। तो मरियम नवाज़ शरीफ कहती हैं कि ये मेरे बड़े बुरे वक़्तों की साथी है। हालाँकि जो उनके साथ हैं, मैं नाम लूँगा ना तो फिर एकदम बात खुल जाएगी। तो मैं नहीं चाहता कि कोई इस तरह की बात हो, लेकिन जो फेसेस नज़र आते हैं इन्हीं में से। अब इनकी जो ज़ाती लालच है ना, उसकी वजह से जो बैरूनी एजेंडे हैं ना, वो भी कामयाब होते हैं। इंतहाई ज़बरदस्त काम हो रहा है, जो मरियम नवाज़ शरीफ कर रही हैं। उनका विज़न बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन उनकी मीडिया टीम, ये अफ़सोस से कहना पड़ेगा, अभी भी कमज़ोर है, और उसको बेहतर होना चाहिए। यानी कि जो मरियम नवाज़ शरीफ अपने हाथों से काम कर रही हैं, या चंद एक लोग जो हैं, जो अपने हाथों से काम कर रहे हैं, वो तो कर रहे हैं, ठीक है? और उनके अपने जो है ना नेटवर्क्स हैं, या वो उसको तो वो बता रहे हैं कि जनाब फलाना बंदा यहाँ पे ये काम कर रहा है, ये काम कर रहा है, ये काम कर रहा है, वो हमारे सामने मौजूद है। अब वो कितने कहल हैं, कितने काम कर रहे हैं, उसको किस तरीके से ज़्यादा बेहतर किया जा सकता है, इसके लिए पूरी नेटवर्किंग चाहिए होती है। वो नेटवर्किंग है नहीं। उसकी मेन वजह जो था ना, ये मेरी जो पहली शिकायत थी ना, वो ये थी कि मरीम नवाज़ शरीफ के गिर्द एक ऐसा टोला मौजूद है, जो वो ये कहता है कि बस हर जगह पे हमारा फेस नज़र आए, हमारे अलावा कोई ना नज़र आए। अच्छा, वो हैं भी मुखलिस, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन जब वो अपनी ज़ाती लालच में आते हैं ना, तो फिर उनको यही नहीं पता लगता कि क्या कंट्री इंटरेस्ट है और क्या हमारा पर्सनल इंटरेस्ट है। तो वहाँ पे वो जो है ना कंट्रीज़ इंटरेस्ट को जो है ना वो पीछे कर देती हैं। अच्छा, अब आ जाते हैं कि जो अ, एग्रीकल्चर के हिसाब से जो मरीम नवाज़ शरीफ का जो एक बहुत बड़ा इनिशिएट था, उसके ऊपर मरीम नवाज़ शरीफ को बहुत मेहनत करनी होगी, कोशिश करनी होगी। इसके ऊपर मैं थोड़ी-सी तहकीक की, तो कुछ चीज़ें सामने आई। मैंने कहा चलो वो शेयर कर दूँ, फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना बताएँगे। देखिए, यूरोप के अंदर, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूज़ीलैंड में, कनाडा में, जो एग्रीकल्चर जो प्लेसेस हैं ना, वो साइंड हुई होती हैं, कि ये मैप है, इसके अंदर ये फील्ड्स हैं, और ये किसके हवाले हैं, वहाँ पर उसकी रिहाइश कैसी है, हर चीज़ हमें नज़र आती है कि जनाब इधर झुग्गी डली हुई है, इधर झुग्गी डली हुई है, इधर झुग्गी डली हुई है। ये ऐसा नहीं है आज से 100-100 साल पहले से, 100-100 साल पहले से, जो इससे पहले के 200-250 साल पहले के जो घर है ना पुराने जो बने हुए हैं, उनको भी जो है ना मैप के अंदर लाया गया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी का दिल करे वो यहाँ पे कमरा डाल ले, किसी का दिल करे वो वहाँ पे कमरा डाल ले, वो अपने जो फील्ड्स हैं उसके अंदर जो है ना छोटा-बड़ा कर ले। एक-एक जगह के 50-50 मालिक हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं है कि तक़सीम अपनी तरीके से कर सके। उसका एक पूरा मैकेनिज़्म है, यानी कि उसकी शेयरिंग होती है, उसका बाकायदा एक निज़ाम होता है। फील्ड्स जो चीज़ें ना वो गवर्नमेंट के अंडर होती हैं। पूरे यूरोप के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर जो आप कह लें कि फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री है, वो एग्रीकल्चर को ऐसे करता है। पाकिस्तान के अंदर तो तक़सीम दर तक़सीम 3-3 मरले के घर हैं, उसके अंदर 4-4 जो है ना दरवाजे निकले हुए हैं। ऐसी भी मिसालें हमारे सामने मौजूद है। ये तकलीफ़देह बात है। एक या अंदर घर के अंदर जाएँगे तो 2-2 कमरे किए हुए हैं, और बिक नहीं रहे होते। रजिस्ट्रियाँ 2 कमरों की अलहदा हो गई, 2 कमरों की अलहदा हो गई, और हुकूमत पाकिस्तान को ये बात समझाएगी इस तरीके से रेवेन्यू ज़्यादा आता है, वो अलहदा कराएगा, वो अलहदा कराएगा। हालाँकि ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर एक-एक घर के 10-10 ओनर हैं, लेकिन वो घर को तक़सीम नहीं कर सकते।
وہ ایک پورا میکینزم ہے، اس کے اندر یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک اڑ جائے جی میں نہیں بیچتا مشترکہ ہے، ایسا بھی نہیں ہو سکتا۔ تو ایک باقاعدہ جو ہے نا ایک میکینزم ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ایگریکلچر کے اندر ہوا ہے، مریم نواز شریف کا زبردست انیشیٹ ہے، یہ تقریباً 2 سے 3 سال مزید لگیں گے اور یہ سارے معاملات درست ہو جائیں گے۔ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے؟ پر ایکڑ جو ہے نا ایک ٹھیکہ مقرر ہوا ہے اور ہر جگہ کا ٹھیکہ جو ہے نا وہ مختلف ہے، جہاں پہ جیسی فصل آ رہی ہے اس کے حساب سے ٹھیکہ ہوتا ہے 1 سال کے لیے کسی کو کرائے پر زمین دینا۔ اب وہ جو انسان نا جو جس کے پاس 20 30 50 اگر ایکڑ زمین ہے، وہ یہ کہتا ہے میں نے محنت کرنی نہیں ہے، میں ٹھیکے پر دے دیتا ہوں، وہ 2 3 4 بندوں کو یا کسی ایک بندے کو یا زیادہ یا کم وہ ٹھیکے پر دے دیتا ہے۔ وہ جیسے ہی اس کو دیتا ہے وہ یہ کہتا ہے یہ مہینہ ہے، یہ حساب کتاب ہے، سارا طے ہوتا ہے، پیسے پکڑائیں اور اب اس کے مالک ہیں آپ اپنے مجھے جو ہے نا زمین صاف کر کے دینی ہے۔ وہ آخر میں ایک آدھا ٹریکٹر لگاتا ہے یا نہیں لگاتا، وہ چھوٹے چھوٹے سے ایشوز بنتے ہیں، 2 2 3 3 سال کے لیے دے دیتے ہیں پیسے، کچھ کٹھی 3 سال کی لے لیتے ہیں، کچھ 2 سال کی لے لیتے ہیں، کچھ 1 سال کی لے لیتے ہیں، اس کے اندر سارے معاملات چلتے رہتے ہیں۔ لیکن وہ کہتا ہے مجھے محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب وہ جناب ان کی گاڑیاں گھوم رہی ہیں، وہ مزید کاروبار کے اوپر توجہ دے رہے ہیں، کچھ حصہ رکھا ہوا ہے، چودراہٹ بھی چلی ہوئی ہے، یہ ہماری زمین، یہ ہماری زمین، ٹھیک ہے۔ اچھا بہت سارے ایسے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بنجر پڑی رہنے دو، زمین تو ہماری ہے، کام ہمارا چل رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کیا پاکستان میں کیا یہاں پہ ایسا ہو سکتا ہے؟ یہاں پہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ جو زمین کا مالک ہے نا اس کو بتایا جاتا ہے کہ تم نے یہ چیز کاشت کرنی ہے، یہ حکومت کا حکم ہے۔ کس کمپنی سے کرواؤ گے؟ خود کرو گے یا کمپنی سے کرواؤ گے؟ کمپنی سے کرواؤ گے تو کمپنی آگے سارے کام کرے گی۔ یہاں پر سب سے امپورٹنٹ جو نا فصل ہوتی ہے وہ چارہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ چارے کو پھر جو ہے نا محفوظ کر لیا جاتا ہے، جو رول آپ نے دیکھے ہوں گے، اور پھر وہ پورا سال استعمال ہوتے ہیں، پھر سائلج بنتا ہے، یہ ساری چیزیں اس کے پروسیسز علیحدہ ہے۔ پھر ویٹ جو نا یہ جو گندم ہے یہ کاشت ہوتی ہے، پھر یہ جو جس کا سائلج بنتا ہے، یہ مکئی جو ہوتی ہے نا، یہ اس کا حساب کتاب ہوتا ہے۔ لیکن ہر چیز کی جو ہے نا وہ پورا میکانزم گورنمنٹ دیتی ہے، ٹھیکے پر نہیں آپ دے سکتے کہ یہ سال کا ٹھیکہ، 5 سال کا ٹھیکہ، میں نے رقم پکڑ لی ہے، زمین میری ہے، اور یہ آپ جو ہے نا آپ جانو آپ کا کام جانے، بنجر پڑی رہے کچھ نہ نہ نہ، یہ نہیں ہو سکتا۔ آپ ایک کمرہ یا کچھ آگے پیچھے کچھ کرنا ہوتا ہے نا چھوٹا موٹا بھی، ایک دم سے کونسل آتی ہے، ٹھا کر کے آتی ہے، کچھ کر رہے ہوں آپ۔ پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ یہاں پہ لوگ کرتے ہی نہیں ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے، وہ کونسل کو بلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار دیکھو یہ میری دیوار گر رہی ہے اور یہ یہاں پہ جو ہے نا مجھے کنسٹرکشن کرانی پڑے گی، اس لیے یہ 10 فٹ کی میں پٹی چھوڑوں گا۔ پھر وہ اس کا فوراً جو ہے نا منٹی سیکنڈ ہی کام ہوتا ہے، ایسا بھی نہیں ہوتا کہ کونسل دیر لگائے۔ وہ کہتے ہیں ہاں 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 بالکل، اس کے اندر کمپیوٹر میں ڈالتے ہیں کہ یہ سب کچھ ٹھیک ہے، اس دفعہ جو ہے نا یہ 10 فٹ جگہ چھوڑ دو اور یہ جو ہے نا ساری مرمت کراؤ، یہاں پہ میں اس کو اس طریقے سے بنی لگا لوں گا، یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ بغیر پوچھے کچھ نہیں ہو سکتا۔ یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ آپ بلیو کریں کہ مریم نواز تو کرنا چاہ رہی ہے، لیکن اتنا کام بگڑا ہوا ہے کہ سمجھ سے باہر ہے۔ راول پنڈی سے لے کے بالخصوص آپ لاہور تک کا جی ٹی روڈ دیکھ لیں، پورا سیمنٹ کا پہاڑ بنا کے رکھ دیا، جو لبے سڑک کا جناب خوبصورتی تباہ کر کے رکھ دیا۔ اب مریم نواز شریف کیا کرے؟ ڈنڈے ماری شروع کر دے، حالانکہ وہ کر رہی ہے، لیکن قوانین اور پوری اسمبلی کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہاں پہ ہیں؟ تو مریم نواز نے پہلا انیشیٹ یہ لیا، اس نے گندم کو فری کیا، ٹھیک ہے۔ وہ ٹھیکے جو ہیں نا وہ کم ہونا شروع ہوں گے، چاول کا منجی کا جو ہے نا وہ حساب کتاب کنٹرول میں ہوگا، کماد کا کنٹرول میں ہوگا، ہر چیز جو ہے نا اپنے کنٹرول میں ہوگی۔ یہ ہے وہ انیشیٹ، لیکن کیا اس کے اوپر لوگوں کی ذہن سازی ہو رہی ہے کہ اصل پلان کیا ہے؟ وہ نہیں ہو رہی۔ اور پھر جو مریم نواز شریف کے ارد گرد جو ایک ٹولہ ہے نا جس کے بارے میں نے پہلے کہا، وہ اتنا ان معاملات کے اندر اتنا نالائق ہے جس کا کوئی حساب نہیں، اور وہ جس کو سامنے رکھتے ہیں نا کہ جی یہ ہے، وہ کہتا ہے کہ بس میں اس کمرے کے اندر گھس جوں تو اندر سے کنڈی لگا لوں، کوئی دوسرا نہ گھس پائے۔ حالانکہ مریم نواز شریف کو یہ دیکھنا پڑے گا۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں میڈیا پر موجود ہیں کہ جو اس چیز کا دفاع اتنا بہترین طریقے سے کرتے ہیں کہ 2 4 میٹنگیں اور پھر ان کو بتایا جائے اور وہ پھر اپنی ٹیم بنائیں پورے پنجاب کے اندر بالخصوص، اور پھر لیڈ کرے گا پنجاب ہمیشہ کی طرح سے، کہ پتہ لگے گا کہ ہر شخص کہے گا کہ نہیں یار یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے۔ یہ جو سیمنٹ کے پہاڑ بنے ہیں نا یہ بننا بھی رکیں گے کیونکہ نوٹسز جائیں گے، اور بہت ساری غیر ضروری جو تعمیرات ہوئی ہیں ان کو بھی گرانا پڑ جائے گا، اور جگہ جگہ پہ مسجد، جگہ جگہ پہ مسجد، یعنی کہ اتنی بے حرمتی کرتے ہیں مسجد کی
کہ آتا ہی کوئی نہیں ہے، بس جھنڈا لگا دیا، ایک کمرہ بنا دیا، مسجد ہے جی، اور اگر کوئی 19-20 ہو جاتی ہے تو 4-8 جا کے جو ہے نا نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، ورنہ کوئی نہ مولوی ہے، نہ اس کے اندر نہ کچھ ہے، لیکن بس جگہیں گھیری ہوئی ہیں کہ جی ہماری ہے۔ افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے۔ بہرحال کہنے یا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بیسٹ آف دا بیسٹ کام کر رہی ہیں، لیکن اسٹل جو انسان نا بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اندر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔